قلم جب حرکت میں آئے تو سبحان اللہ اعلی حضرت تو وراء الورا ہو ان نا ہی تسی بڑے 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 لکھے ہیں وہ محدث اعظم پاکستان مولانا سردار احمد صاحب قادری چشتی نور اللہ مرقدہ ادب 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 کا یہ حال ہے آپ کے سامنے ایک مفتی صاحب بیٹھے ہوئے تھے ایک استفتہ آیا انہوں نے کہا جناب کسی بد عقیدہ اور بد مذہب نے ذات رسالت کے بارے میں یہ جملہ کہا آپ نے مفتی صاحب کو کہا کہ اس کا سوال ہے اور لکھیں اور جواب دیں تو اصول استفتہ یہ ہے کہ افتاء کا اصول یہ ہے کہ جب کوئی شخص مسئلہ پوچھتا ہے تو پہلے وقتوں میں مفتی پہلے اوپر مسئلہ لکھتا تھا اور نیچے لکھتا تھا جواب اتوں دا مسئلہ لکھیا کہ فلانے نے حضور دے بارے چ گل کہی جدوں تھلے جواب شروع کیتا تے محدث اعظم پاکستان آپ کا قد مبارک بھی اونچا تھا این چھال ماری اودے اوتے فرمایا مولانا خدا کا خوف کریں یہ کیا کر رہے ہیں انہوں نے کہا جی غریب نواز بندہ نواز کیا کر رہا ہوں سوال لکھا ہے جواب لکھ رہا ہوں فرمایا خبردار جس قلم کے ساتھ آپ نے بے ادب کی عبارت کو لکھا ہے میرے نبی کا نام نہیں لکھ سکتے اس لیے ہم سخت ہیں کہ ہمارا شجرائے تدریس ان لوگوں سے ملتا ہے پھر آپ نے ہنج کر کے نا قلم نکالا اپنی جیب سے فرمایا یہ قلم لیجئے سردار احمد بھی سنی ہے اس کا قلم بھی سنی ہے اس قلم کے ساتھ نبی رحمت کی شان مقدس لکھی